السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اصناف ادب میں خوش آمدید آج کے اس ویڈیو میں ہم انشائیہ پر بات کرتے ہیں انشائیہ انگریزی زبان کے لفظ لائٹ ایسے کا متعدد ہے انشائیہ نثری ادب کی وہ صنف ہے جو مضمون کی معنی لگتی ہے مگر مضمون سے الگ انداز رکھتی ہے انشائیہ میں انشائیہ نگار ازادانہ طور پر اپنی تحریر پیش کرتا ہے جس میں اس کی شخصیت کا پہلو نظر آتا ہے انشائیہ میں انشائیہ نگار کسی خاص نتیجہ کے بغیر بات کو ختم کرتا ہے یعنی نتیجے کو قاری پر چھوڑ دیتا ہے انشائیہ فرانسیسی ادب صرف انگریزی ادب میں اور انگریزی ادب کے راستے اردو ادب میں آیا ہے ڈاکٹر جانسن انشائیہ کو الوز سیل آفتمائن یعنی ذہن کے آوارہ خرامی قرار دیتے ہیں ڈاکٹر وزیر آغا انشائیہ کی تعریف کچھ اس طرح کرتی ہے انشائیہ اس مضمون کا نام ہے جس میں انشائیہ نگار اسلوب کی تازہ کاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اشیاء یا مظاہرے کے مخفی مفاہیم کو اس طرح سے گرفت میں کر لیتا ہے کہ انسانی شعور اپنے مدار سے ایک دم باہر آ کر ایک نئے مدار کو وجود میں لانے میں کامیاب ہو جاتا ہے انشائیہ کی خصوصیات انشائیہ کی پہچان اور تفہیم کے لیے ناقدین ادب نے اس کے لیے درج ذیل اوصاف کو ضروری قرار دیا ہے غیر رسمی انداز افتسار شگفتگی ادھورا پن تنوع انشائی اسلوب دافل اور خارج کا امتزاج غیر مقصدی صنف ادب غیر رسمی انداز انشائیہ نمائش تصنع آرائش اور تقلق کی فضا کے برعکس غیر رسمی انداز اور دوستانہ ماحول میں پروان چڑھتا ہے ڈاکٹر انور صدیت کے بقون انشائیہ نگار اپنی ذات کی دری کے سب دروازے کھول دیتا ہے اور نہ صرف صاف ستھری ہوا منزع چاندنی یا نکھری ہوئی اجڑی دھوپ کو ہی اندر آنے کی اجازت دیتا ہے بلکہ قاری کو بھی بہاؤں میں باہیں ڈال کر اندر لے آتا ہے اور ایک اچھے میزبان کی طرح زندگی کے ایسے موضوعات پر گفتگو شروع کر دیتا ہے جن میں نو وارد مہمان کے لیے تازہ دم ہونے کا تمام سامان موجود ہوتا ہے گفتگو کا یہ بے تکلب اور غیر رسمی انداز انشائیہ کی بنیادی خوبی ہے اختصار انشائیہ کے فنی تقاضوں میں اختصار اور کفایت لفظی کو بڑی اہمیت حاصل ہے انشائیہ غیر معمولی تمالت اور بیجا جا تب کا متحمل نہیں ہوتا اختصار سے مراد سفات کی کمی بالکل بھی نہیں بلکہ اختصار سے مراد جامعیت ہے یعنی انشائیہ دو صفوں کا بھی ہو سکتا ہے اور پندرہ بیس صفات کا بھی مگر دونوں صورتوں میں لفظوں کی کفایت اور جامعیت اس کی بنیادی شرط یا تقاضا ہے شگفتگی شگفتگی انشائیہ کی اولین سفات میں سے ہے شگفتگی پیدا کرنے کے لیے انشائیہ نگار طنز اور مزاح دونوں سے فائدہ اٹھاتا ہے مگر اس طور کے ان دونوں میں سے کسی ایک کو انشائیہ کے بنیادی مزاج پر حاوی ہونے کی اجازت نہیں دیتا انشائیہ نگار کے پیش نظر طنز و مزاح سے انشائیہ میں صرف تبسم لب کی کیفیت اور شگفتگی اور تازگی کی فضا پیدا کرنا ہوتی ہے یہی تازگی اور شگفتگی انشائیہ کے مخصوص اسلوب کی پہچان ہے ادھورا پن انشائیہ کی یہ خصوصیت ہے کہ اس میں کسی موضوع کی باضابطہ تکمیل کا احساس نہیں ہونے دیے جاتا ہے. انشائیہ نگار انشائیہ میں ایک گونہ تشن کی برقرار رکھتا ہے عدم تکمیل کے احساس اور ادھورا پن انشائیہ کے سوا ادب کے دیگر اصناف میں کہیں بھی نہیں پایا جاتا انشائیہ کی یہ خوبی قاری کے جذب تجسس کو عبارتی ہے اور انشائیہ کی یہی انوکھی کیفیت قاری کو دلچسپی کا سامان فراہم کرتی ہے تنوع دیگر اصناف ادب کے مقابلے میں انشائیہ کے موضوعات پر زیادہ ندرت رنگا رنگی اور تنوع ہوتا ہے انشائیہ نگار اظہار خیال کے لیے ایسے موضوعات کا انتخاب کرتا ہے جلد کا انوکھا پن پڑھنے والے یعنی کاری کو حوالی نگار میں اپنی طرف متوجہ کر لے یہی وجہ ہے کہ کھٹمل کی موت طوطا پالنا اونگنا گالی دینا آئس کریم کھانا جیسے دلچسپ عنوانات پڑھتے ہی یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ مصنف ضرور کوئی نئی اور غیر رسمی بات کہنے والا ہے موضوعات کی یہی ندرت اور رنگا رنگی انشائیہ کی خاص خوبی ہے داخل اور خارج کا امتزاج انشائیہ داخل اور خارج کے سنگم کی پیداوار ہے اور یہی اس کی بڑی خوبی ہے انشائیہ اس لحاظ سے ایک داخلی صنف عدب ہے کہ اس کی کومپل انشائیہ نگار کے باطن سے پھوٹتی ہے مگر اس کی نشو و نما میں خارجی حالات اور کیفیات کا بھی برابر حصہ ہوتا ہے یہی وجہ ہے کہ بظاہر دیکھی بالی اشیا اور کیفیات جب انشائیہ میں ڈلتی ہیں تو ان کی پہلی والی صورت نہیں رہتی بلکہ کچھ کی کچھ ہو جاتی ہے غیر مقصدی صنف ادب انشائیہ اس لحاظ سے غیر مقصدی صنف ادب ہے کہ اس میں سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کسی مقصد یا نظریے کی ترسیل کا اختتام نہیں کیا جاتا انشائیہ نگار نہ تو کسی بلند مقام پر کھڑے ہو کر اپنے قاری کو اصلاح کی غرض سے نصیحت کرتا ہے اور نہ ہی نچلی سطح پر اتر کر موسیقی تصویروں سے قاری کو ہنسانے کی بچکانا کوشش کرتا ہے اس کے برعکس انشائیہ نگار کا بڑا مقصد اپنا اور دوستی کی فضا پیدا کرنا ہوتا ہے انشائیہ نگار قاری سے بڑے مہذب اور شگفتہ انداز میں ہن کلام ہوتا ہے اور اسے اپنے انوکھے تجربات اور محسوسات میں شریک کرتا ہے انشائیہ کی یہ خوبی اسے دیگر اسناف ادب سے ممتاز کرتی ہے انشائی اسلوب جس طرح غزل توزن سے اور افسانہ افسانویت سے پہچانا جاتا ہے اسی طرح انشائیہ کی پہچان انشائی اسلوب سے ہوتی ہے انشائی اسلوب میں انشا پردازی کے جملہ اصاف مثلاً روزمرہ و محاورہ تشبیہ و اشتہارہ رمز و کنایہ اور طنز و مزاح کے سارے کے سارے وسیلے کچھ اس طرح شیر و شکر ہو جاتے ہیں کہ بحثیت مجموعی ایک کل میں ڈل جاتے ہیں اگر مذکورہ و ساخت میں سے کوئی ایک وش دوسروں پر حاوی ہو جائے تو انشائیہ انشائیہ نہیں رہتا اس لحاظ سے دیکھا جائے تو انشائی اسلوب سب سے مشکل اسلوب ہے انشائی اسلوب سے ہی انشائیہ کا محسوس مزاج تشکیل پاتا ہے اسی لیے پڑھنے والے یعنی قاری کو وہ چھٹی حص درکار ہوتی ہے جو انشائیہ کی پہچان کر سکے اپنی اگلی ویڈیو میں ہم انشائیہ کے آغاز اور ارتقاء پر بات کریں گے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی آراؤ تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہ کریں